صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چوہدری کی ڈی جی پی آر میں محکمانہ کارکردگی پر بریفنگ. صوبائی وزیر خوراک کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی وزارت سنبھالنے کے بعد قلیل مدت میں کاشتکاروں کی واجب الادا رقم ادا کروائی. سمیع اللہ چوہدری نے اپنے اوپر لگنے والے تمام الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا. کہا کہ سیاسی مخالفین کھل کر سامنے آئے, ہر فورم پر اپنا دفاع کروں گا. اپنے خلاف جتنے الزامات ہیں میں ان کا سامنا کرنے کے لیے اخلاقی طور پہ بھی اور قانونی طور پہ تیار ہوں. دیکھیں, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور پولیٹیکل لوگوں کے خلاف سازشیں بنتی ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ چھپ کے وار نہ کریں, میرے جو مخالفین ہیں سامنے آئیں ثبوت لے کے. صوبائی وزیر نے فوڈ اتھارٹی کے کم وسائل کے باوجود بہترین آپریشنز کی بھی تعریف کی. کہا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر ملاوٹ مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی ہے. خود کچھ ادارے پنجاب فوڈ اتھارٹی کو بلواتے ہیں اور اپنی چیکنگ کے لیے وہ خود دعوت دے رہے ہیں, جن کی نیت بہتر اور معیاری کام کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ اسلام آباد فوڈ اتھارٹی پنجاب فوڈ اتھارٹی سے وہ اس کے زیر سایہ وہ آگے بڑھ رہی ہے اور ایس او پیز فالو کرنے کی کوشش کر رہی ہے. صوبائی وزیر خوراک کا مزید کہنا تھا کہ گندم کے کاشتکاروں کو بھی ان کے حقوق دلوائیں گے. کیمرامین سلمان راجہ کے ساتھ حاکم تنویر, لاہور نیوز.